سے پہ علی اکبر کے رونے کو چلی ہے زینب، رونے کو چلی ہے زینب، لاش پہ علی اکبر کے رونے کو چلی ہے زینب، رونے کو چلی ہے زینب۔ وہ مخصوص کسی مذہب یا فرقے سے نہیں، بلکہ امام حسین علیہ السلام پوری انسانیت کے لیے ہے، اور پوری انسانیت امام حسین علیہ السلام کے قول سے اور آپ کی تحریک سے اور آپ کے انقلاب سے فیض اٹھاتی ہے۔ ہمارے ملک کے بانی آن جہانی مہاتما گاندھی نے فرمایا تھا کہ میں نے جو تحریک آزادی ہند کی کامیابی جو حاصل کی، وہ امام حسین علیہ السلام کے راستے پہ چل کے حاصل کی۔ رابندر ناتھ ٹیگور نے کہا تھا کہ امام حسین از دا فاؤنڈر آف انٹائر ہیومینٹی۔ رونے کو چلی ہے زینب، رونے کو چلی۔